السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم نے جو سیکھنا ہے وہ ہے ویکو ٹلائی 550، جس کا ہم فارمیٹڈ کوڈ یا فیکٹری ریسیٹ یا ان لاک کوڈ کرنے کا طریقہ سیکھیں گے، کیونکہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کو کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے تو کال آتی جاتی نہیں ہے۔ کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ اس کو جب فیکٹری ریسیٹ کر دیتے ہیں تو آپ کا سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ آپ ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب، میری ویڈیو کو شیئر اور لائک اور کمنٹس لازمی کیا کریں تاکہ آپ کو جلد از جلد میری نیو ویڈیو کا فیچر مل جائے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، تو آپ نے اس کو آن کر لینا ہے اور سب سے پہلے اس کو سیٹنگ میں چلے جانا ہے۔ سیٹنگ کے بعد ریسیٹ فیکٹری سیٹنگ اور 4 دفعہ 0 دے دینا ہے، اس طرح سے یہ فیکٹری ریسیٹ ہو جائے گا اور آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو یہ حل ہو جائے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔